السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عوام نیوز کے ساتھ سندھ کے مختلف شہروں میں آج رات سے موسلا دھار بارشوں کا امکان۔ کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں آج رات سے گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارشوں کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پیر سے سندھ میں مون سون بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے کا امکان ہے اور بارش برسانے والا سسٹم آج رات تک بھارتی گجرات سے تھرپارکر میں داخل ہوگا۔ محکمہ موسمیات نے کا کہنا ہے کہ کراچی، حیدرآباد، ٹھٹھہ، بدین، سانگھڑ، میرپور خاص، تھرپارکر، عمرکوٹ، جامشورو اور دادو میں آج رات سے تیز بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے، جو 6 جولائی سے 8 جولائی تک وقفے سے جاری رہ سکتی ہیں۔ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات سردار سرفراز کا کہنا تھا کہ کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں کہیں معتدل اور کچھ مقامات پر موسلا دھار بارش بھی ہو سکتی ہے، جس کے نتیجے میں نشیبی علاقوں میں اربن فلڈ کا خطرہ بھی رہے گا۔ یہ تھی ایک خبر، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔